دوسری جانب ڈپٹی سپیکر پنجاب اسمبلی نے تنخواہوں اور مراعات میں اضافے کی حمایت کر دی۔ کہتے ہیں تنخواہوں میں اضافہ کوئی غلط اقدام نہیں، ارکان کے مطالبے پر بل پاس کیا گیا، میں اسے کوئی غلط کام نہیں سمجھتا۔ چیزیں آپ کو سمجھنی چاہیے، کیا لاہور میں جو پہلے پیکیج تھا اس میں گزارا ہو سکتا ہے؟ لاہور میں ہمارے جو لوگ ہلکے سے جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں ان کو انٹرٹین کرنا، ہمارے ساتھ جو ملازم ہوتے ہیں وہ یہاں پہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں، دے آر پارٹ آف آر ٹیم، وہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، کیا اس پیکیج میں گزارا ہو سکتا ہے؟ میں نے ٹویٹ نہیں دیکھی، میں نے خان صاحب کی ٹویٹ نہیں دیکھی، اس پہ میں کمنٹ نہیں کر سکتا۔ لیکن بیان ان کا یہی ہے کہ مجھے مایوسی ہوئی ہے یہ کہ یہ جو اقدام پنجاب اسمبلی میں کیا گیا، کیا اقدام، تنخواہیں بڑھانے کا، کوئی اس میں کوئی غلط اقدام نہیں ہے، میں اس کو کوئی غلط اقدام نہیں سمجھتا۔